حافظ صاحب ملوک ولد محمد یوسف حافظ الطاف حافظ بشیر احمد ولد غلام حسین حافظ عبدالغفور ولد علی حسین حافظ نثار احمد ولد جماعت علی حافظ صدام حسین ولد سیف علی جہاں کہیں بھی کبھی بھی تذکرے وفا کے چلے قلم کو مثال علم ہم بھی اٹھا کے چلے اور ہماری کشتی کے دل پہ لکھا ہے نامی علی ہماری کشتی ہے دل پہ لکھا ہے نامی علی کہ وہ سفینہ نہیں ہے جو ڈگمگا کے چلے تو حاضرین گرامی اللہ رب العزت کو لکھ لکھ شکر ہے کہ ہم اس نورانی مجلس میں بیٹھا ہوا یہ کیا بچہ کے پیچھے چلیں گے ویسے پانی پلانا رہا بیٹھ رہو اجن ان زباتے خودشیا کے خزکے جنہوں نے ہم نے ذکر سنے سنائے ہو یہ بچ میں تھوڑی سی جگہ لیے خالی یا بھی پا لے ہو تھوڑا بھی آ جاؤ تھوڑا یہ جگہ پڑھو یا خالی نہ رکھو یا خالی نہیں رکھنی چاہیے اس کا پڑھو تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارا دل اپنی رحمت نال پڑھے ہاں اور بڑا سکون ہو ادب کو ماحول بنا کے رکھی ہو بہتری اس مجلس میں نہ ہوئے میں کہہ لیتی ہوں کہ اس ماں کے تعامہ ایک رجال اور یہ کرم ہے حضور کا پر بن گئی یا نبی